अस्सलाम वालेकुम। ये मेरी आपसे 172 मुलाकात है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिए और अपनी राय से भी नवाजिए। शुरुआत करूँगा 20 साल के गुज़रे अरसे के तनाज़ुर में अपने तजर्बे की रोशनी में आज के हालात। बस ज़िंदगी में एक काम याद रखें, कभी किसी की कमिटमेंट, मैं तो कमिटमेंट ही कहूँगा, पंजाबी में लारा कह लें, अपने सपनों का महल कभी भी तमीर नहीं करना। ऐसे ही है जैसे नज़ीर अहमद दुबई जाएगा, वो मोहम्मद बशीर का वीज़ा भेजेगा। मोहम्मद बशीर जब दुबई जाएगा वो सदीक का वीज़ा भेजेगा, और जब सदीक जाएगा तो फिर आपका वीज़ा आएगा। कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक। यह मेरी ज़िंदगी का तल्ख़ तजर्बा है। बाकी गैब का इल्म अल्लाह जानता है। किसी वक़्त भी वो किसी के दिल में रहम डाल सकता है, लेकिन जो हालात हैं उनकी रोशनी में मैंने 20 साल तकरीबन कारोबार भी किया है, बैंक में भी जॉब की है, यूरोप में भी वक़्त गुजारा है। अभी भी बिज़नेस वाइंड अप करने के बाद तकरीबन 3 साल हो गए हैं। मुझे कमिटमेंट कहीं नज़र नहीं आई। मतलब मफाद परस्ती वो नज़र आती है, कमिटमेंट नज़र नहीं आती। हमें आदत थी बैंक की, वहाँ पे हम जो डील कर लेते थे, क्योंकि हम डॉलर का दिरहम का लेन देन करते थे एक्सचेंज कंपनियों से, जो डन होता था वो डन होता था। भले सोना 400 रियाल में बुक कर लिया है, वो घंटे बाद 500 हो जाए, लेकिन आपने 400 ही देना है। भले 350 हो जाए, आपने 400 ही देना है। अगर आपने उससे 6 माह की डील की है कि मैं 6 माह बाद पेमेंट करूँगा, तो आपने वही 400 की पेमेंट करनी है, भले सोना 800 हो जाए। लेकिन यहाँ का बाबा आदम निराला है। मैंने स्टोर पे अक्सर जो लोग क्रेडिट पे सामान लेके जाते थे, कमिटमेंट कर जाते थे, लेकिन जब वक़्त पे नहीं आते थे तो बड़ी कोफत होती थी, क्योंकि मैंने ऑनवर्ड पेमेंट की कमिटमेंट की होती थी। जिस दिन उन्होंने आना होता था, मैं बड़ा रिलैक्स होके जाता था काउंटर पे कि आज मेरे पास हैंडसम अमाउंट आ जाएगी। लेकिन शायद 10 में से 1 मरतबा ही ऐसे हुआ होगा, वगरना जिनसे लेने होते थे, जब उनको फ़ोन करते, तो आजकल तो ये रिवाज हो गया है कि कोई सियालकोट बैठा हो तो कहता मैं डस के हूँ, या फिर और कोई नई कहानी सामने आ जाती है। इसलिए मेरा आपको मुफ्त मशवरा है, 1-2 महीने की प्लानिंग आप किसी की कमिटमेंट पे कर लें, शायद वो सर्वाइवल हो जाए। लेकिन अगर आप इन द लॉन्ग रन करते हैं तो समझ लें आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। मैं अक्सर स्टोर पे भी जिक्र करता था, मैं कहीं नहीं जाता था, दोस्त आके बाहर गाड़ी खड़ी करते, चलें जी स्टोर बंद करें, ज़रा आइसक्रीम खाएं। मैं कहता सारी आप चले जाएं, क्योंकि मेरे खटका, मेरा ज़मीर फ़ौरन मुझे अलार्म देता था
کہ اس بندے کو آج کیا مشکل پڑی ہے کہ مجھے آئس کریم کی دعوت دے رہا ہے۔ شاید اس کی نیت صاف ہو، میں نہیں کہتا، غیب کا علم اللہ جانتا ہے، وہ میرے ساتھ فیئر ہو، میری رسپیکٹ کر رہا ہو، لیکن سابقہ تجربے کی بنیاد پہ فوراً میرا ذہن اس طرف جاتا کہ یار یہ بندہ آپ کو آفر کیوں کر رہا ہے۔ میرا خیال ہے اس کے بعد پھر اس کی کوئی اپنی فرمائش ہوگی، اور ایک دفعہ آئس کریم تیرے گلے کے نیچے اتر گئی تو پھر تیرے گلے سے تیری آواز نہیں، اس کی آواز نکلے گی۔ تو بہتر ہے کہ اپنے فریزر سے نکال کے آئس کریم کھا لے، کیونکہ اپنا خون نہیں پیا جاتا، کسی کا خون بندہ کھٹا کر کے پی جاتا ہے۔ تو یہ زندگی کا گولڈن پرنسپل یاد رکھیں۔ میں اکثر لوگوں سے ملتا ہوں، ڈسکس کرتا ہوں، باتیں ہوتی ہیں قریبی دوستوں سے، عزیزوں سے، تو جس نے کمٹمنٹ پہ جا کے چابی لگا کے اپنی شاپ کھولی، یا کمٹمنٹ پہ اپنی آنکھ کھولی اور وہ پتہ چلا کہ سورج غروب ہو گیا اور وہ نہیں آیا، اس سے اجتناب کیجیے۔ آپ 100 قسم کی مشکلوں، ٹینشنوں، بلڈ پریشر، شوگر اور گنجے پن سے بچ جائیں گے۔ وہ اللہ ہی ہے اور اس کا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دلوں کا حال جانتے ہیں، اور وہ اللہ ہے جو پتھر میں بھی کیڑے کو رزق دیتا ہے۔ وہ نائسین پٹی کی فلم تھی، دنیا مطلب دی ہو یار، اس وقت ہم اسے فلم سمجھ کے دیکھتے تھے اور گانے کو گانا ہی سمجھ کے سنتے تھے۔ اس وقت ان الفاظ کی سمجھ نہیں آتی تھی، اس وقت عقل کا آئینہ دھندلا تھا۔ اب عقل و شعور کا آئینہ تھوڑا سا صاف ہوا ہے تو منظر بھی صاف نظر آنے شروع ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر باتیں ہوں گی۔ یہ باتیں اس لیے کہ میں نے جو اپنی لائف کے اتنے گولڈن ایئر سرو کیے ہیں، گزارے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ شاید میری کوئی بات ایسی جو کسی کی رہنمائی کرے۔ ہوں تو میں ناقص کم عقل ہوں، شاید بہت سے میری اس بات سے اتفاق نہ بھی کریں، لیکن اپنے تجربے کی روشنی میں میسج دینا میرا خیال ہے میرا کام ہے۔ کیونکہ بینک میں رہ کے میں نے یہ سیکھا ہے، بزنس میں رہ کے سیکھا ہے کہ دوسرا بندہ جو کام 1.5 گھنٹے میں کرتا ہے وہ 1 گھنٹے میں کیسے کیا جاتا ہے۔ یہ آدمی تجربے کی بنیاد پہ سیکھتا ہے، ایسے پتہ نہیں چلتا۔ کیونکہ جب الیکٹریشین آ کے کہتا ہے کہ آپ کی موٹر جل گئی ہے، ریوائنڈنگ اس کی سڑ گئی ہے، تو مجھے عقل کا گھوڑا دوڑانا چاہیے۔ اگر یہ جلی ہے تو پھر اس کی اسمیل بھی آنی چاہیے۔ یہ بڑا ٹیکنیکل نکتہ ہے۔ اگر اسمیل نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو اتنی کامن سینس ہونی چاہیے۔ کبھی ان موضوع پہ بھی بات ہوگی انشاءاللہ۔ ان چیزوں سے انسان کو رہنمائی ملتی ہے۔ ویسے بھی آپ پہ کوئی مشکل آ جائے تو 2 3 4 سے ڈسکس کریں، کوئی نہ کوئی آپ کو بہتر حکیم مل جائے گا۔ ان حکیموں کے پاس نہ جائیں جو آپ کی بیماری کا اشتہار لگاتے ہیں، ان حکیموں کے پاس جائیں جو آپ کی بیماری راز میں رکھتے ہیں، اور جو دوائی دیتے ہیں وہ بھی راز میں رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔
دعاؤں میں یاد رکھیے. گفتگو میں کوئی غلطی تو معذرت چاہوں گا. اللہ حافظ.